يا الله توفيق دي ما بيروز ركوما يا الله توفيق دي نماز پڑھنے جاؤں گا يا الله توفيق دي میں بھی تو مسلمان ہوں چھوٹا سا ہوں لیکن حکمت تیرا يا رب میرے لیے بھی ہے میں بھی روزے رکھوں گا یا اللہ توفیق دے نمازیں پڑھنے جاؤں گا یا اللہ توفیق دے میں بھی تو مسلمان ہوں چھوٹا سا ہوں لیکن میں بھی تو مسلمان ہوں چھوٹا سا ہوں لیکن حکم تیرا یا رب میرے لیے بھی ہے میں بھی روزے رکھوں گا یا اللہ توفیق دے نمازیں پڑھنے جاؤں گا یا اللہ توفیق دے میں بھی روزے رکھوں گا یا اللہ توفیق دے نمازیں پڑھنے جاؤں گا یا اللہ توفیق دے میں بھی روزے رکھوں گا يا الله توفيق دے مرحبا بكم قناة بوشكا